ہمارے مسجد مہمان تشریف لا چکے ہیں، یہ دعا گو ہیں مالے آن کے لیے، اللہ پاک ان کا سب کچھ اپنی بارگاہ میں کثیر کر کے قبول فرمائے، رب العالمین سے اسلام کے ولی کے مولائے زندگیاں عطا فرمائے، اور اس دوسرے کام کو مزید دوسرے عطا فرمائے، اللہ ہمیں ان بغیر انتظار کے بعد کھانا دینے کے لیے کرنے کے لیے جیسے ٹھیک ہے، یہ لو، ایک سیدھے کر دیجیے، ہمیں سیدھی لے